زخم کھائے مطلب 12 بار دشمن کی زد میں آئی کتنوں کو مارا تفصیلات نہیں ملتی ہے تو اس کے بعد میرے آپ دیکھیں آپ دیکھیں یہ عورتیں اب ہماری عورتوں کا حال ایک جھنگور دکھ گیا تو بھیش ہو جائیں گے تو بھائی تلوار اور چاقو خنجر جنگ میدان گھوڑوں کی آواز نقارے بجرے آواز یہ ہو رہی ڈھول بجاتے تھے کافر اور مشرقین اور اس میں تلواروں کی آواز اب تلواریں جب لگتی کیسے ہوتا چنگاریاں نکلتی اور اس میں ایک عورت کھڑی ہے ڈٹ کے لڑ رہی ڈیفینس کر رہی اٹیک کر رہی ہے نا یہ نہیں سوچ رہی کہ میں بچ جاؤں تو سب سے اچھا ہے نبی بچ جائے سب سے اصل پرائم ہو کتنے فٹ ہوں گے وہ یہ ایک عورت نہیں اس سے لاتعداد میں واقعہ دے سکتا ہوں وقت نہیں ہے لیکن ٹھیک ہے اتنے فٹ عورتیں تھیں دوسرا واقعہ